अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अक्सर लोग वज़ू में सर का मसा करते वक्त गलती करते हैं, तो वज़ू में सर का मसा करने का आसान तरीका क्या है, जो मुफ्ती एम कासमी साहब कुरान और हदीस की रोशनी में बता रहे हैं। तो आप लोग इस वीडियो को ज़रूर देखें और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को शेयर करें। चलिए आप लोग को वीडियो दिखाते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सर का मसाह करने का सुन्नत तरीका आज मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ। बहुत सारे भाइयों और बहनों ने कमेंट करके कहा कि मुफ्ती साहब सर का मसाह करने का सुन्नत तरीका बताइए, क्योंकि आवाम में जो तरीका सर का मसाह करने का राइज है वो आम तौर पर ये है कि इस तरह से शहादत की उंगली और अंगूठे को अलग रखा जाए, हथेली को अलग रखा जाए और 3 उंगलियां यहाँ रखी जाएं, फिर यहाँ से पीछे ले जाया जाए, फिर उसके बाद ऐसा करके यूँ लेकर आया जाए और फिर उस उंगली को और अंगूठे को अलग रखा जाए, फिर उससे कानों का, फिर इससे अंगूठे से पीछे का। ये तरीक़ा आवाम में मशहूर है और इसी को लोग आम तौर पर ये समझते हैं कि यही सुन्नत है। तो आज मैं सर के मसाह करने का सुन्नत तरीका आप लोगों को बताने जा रहा हूँ। उम्मीद है कि वज़ू का तरीका तो आपको पता ही होगा, अगर नहीं पता है तो इसके लिए मैं आपको वज़ू का तरीका भी बताऊँगा, वज़ू के फ़र्ज़ और वज़ू की सुन्नतें भी आपको बताऊँगा। तो सर के मसाह करने का जो सुन्नत तरीका है वो मशहूर ये है कि इस तरह से 3 उंगलियां, शहादत की उंगली अलग रखी जाए, अंगूठा अलग रखा जाए, हथेलियाँ अलग रखी जाए, सिर्फ 3 उंगलियां रखी जाए और फिर पीछे ले जाया जाए। फिर पीछे ले जाने के बाद फिर हथेली आगे करके यूं टेक्निकल टाइप से लेके आया जाए आगे, फिर ये उंगलियां रह गई ना तो इससे फिर ये किया जाए कानों का मसा, फिर अंगूठे से पीछे की साइड का मसा। तो ये तरीका जो मशहूर है और आम तौर पर जो घर में किताबें मौजूद हैं वज़ू के तरीक़ों की, उसमें यही तरीका लिखा हुआ है। ये तरीका बिल्कुल गलत है और ये तरीका सुन्नत के ख़िलाफ़ है। खूब अच्छे तरीके समझ लें, हदीस से ये तरीका साबित नहीं है। इस्लाम की कोई भी बात, दीन इस्लाम की कोई बात अजीब टाइप की नहीं होती है जिसको समझना मुश्किल हो जाए। ये देखें कितना अजीब सा तरीका है, ये तरीका हदीस से साबित नहीं है। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो तरीका है मसाह करने का वो बहुत आसान, हदीस शरीफ से ये तरीका साबित है। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो मसाह फरमाते थे, ये हदीस कहाँ है डिस्क्रिप्शन चेक कर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में आपको सारे हवाले मिल जाएंगे। अल्लामा शामी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है कि ये तरीका जो मशहूर है इस तरह से कि 3 उंगली अलग, 1 उंगली अलग और ये हथेली, इस टाइप से ये तरीका अल्लामा शामी रहमतुल्लाह ने लिखा है कि ये तरीका सुन्नत के ख़िलाफ़ है और ये तरीका सुन्नत नहीं है। सुन्नत तरीका क्या है? सुन्नत तरीका बहुत आसान है। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मसाह फरमाते थे तो पूरे हाथ को, दोनों हाथों को सर पे रखते थे, हाथों को भिगोने के बाद तर हाथ को सर पे रखते थे और फिर हाथों को पीछे की तरफ ले जाते थे, फिर पीछे पूरे सर का मसाह करने के बाद पीछे से फिर आगे की तरफ लेकर आते थे। तो ये है सुन्नत तरीका। हथेली को, सारी उंगलियों को एक साथ रखना है आगे यूं, और यूं रखने के बाद आप पूरा पीछे की तरफ ले जाएं। कोई ये नहीं कि हथेली दूर हो, ये 3 उंगलियां हो, 1 उंगली दूर हो, अंगूठा दूर हो। क्या यार, ये बहुत मुश्किल है, ये सुन्नत नहीं है। मसा करने का तरीका जो ये मशहूर है ये सुन्नत नहीं है, बल्कि ये सुन्नत के ख़िलाफ़ है और इसको लोग सुन्नत समझते हैं। बहुत सारी बातें ऐसी हैं वज़ू के बारे में, गुस्ल के बारे में, नमाज के बारे में, कुरान मजीद की तिलावत के बारे में, जो हकीकत में गलत हैं और हम लोग उसको सही समझ रहे होते हैं, जो मैं आप लोगों के सामने क्लियर करता रहता हूँ। उसी में एक तरीका है सर का मसाह करने के बारे में। सुन्नत के ख़िलाफ़ जो तरीका है उसको सुन्नत समझा जाता है और जो सुन्नत तरीका है वो लोगों तक पहुँच ही नहीं पा रहा है। तो ये है कि आप तर हाथ को, दोनों हथेली भी, उंगलियां भी बिल्कुल आगे की तरफ रखें और यूँ करके सिंपल से पीछे ले जाएं, पीछे से फिर आगे की तरफ सेम ऐसे ही आगे ले आएँ। इस तरह से हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सर का मसाह फरमाया करते थे, है ना। तो ये है सुन्नत तरीका। अब उसके बाद फिर शहादत की उंगली से कानों के अंदर का ख्याल करना है। इस तरह से ये भी हदीस में आता है कि हुज़ूर फिर इससे यूँ कानों का मसाह किया करते थे, अंदर साइड में यूँ, फिर इधर ये, फिर इसके बाद यूँ ऐसे, और अंगूठे से पीछे की साइड का मसाह करना है। ये है सुन्नत तरीका मसाह करने का। और जो कानों का हम मसाह करेंगे उसके लिए अलग से पानी नहीं लेंगे, बल्कि वही पानी जो हमने जिस पानी से सर का मसा किया है उसी से फिर हम कानों का मसा करेंगे। ये है सुन्नत तरीका। ख़वातीन के चूँकि बाल बिखर जाते हैं, बाल बिगड़ जाते हैं, तो कोई अगर दिक्कत ना हो ख़वातीन को तो वो पीछे से आगे की तरफ ला सकती हैं। लेकिन अगर बाल बिगड़ने का, बाल उलझने का अंदेशा हो, क्योंकि ख़वातीन के बाल बड़े बड़े होते हैं, तो वो पीछे से अगर आगे की तरफ लाएंगी तो उनके बाल उलझ जाएंगे। तो वो सिर्फ ख़वातीन के लिए सुन्नत ये है कि वो सिर्फ आगे से पीछे की तरफ ले जाएं बस। और अगर बाल बिगड़ने का, उलझने का अंदेशा ना हो या कोई दिक्कत ना हो तो वो पीछे से आगे की तरफ ला सकती हैं। तो ये है मसाह करने का सुन्नत तरीका।
اب میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں وضو کرنے کا مکمل طریقہ. تو دیکھیں اب پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں, 3 مرتبہ ہاتھ دھوئیں. نل کے نیچے آپ ہاتھ دھو رہے ہیں تو کیسے پتہ چلے گا 3 مرتبہ؟ تو بس آپ 1 مرتبہ یوں, دوسری مرتبہ یوں, تیسری مرتبہ یوں, ہو گئے 3 مرتبہ, ہاتھ صاف ہو جائیں. پھر اس کے بعد 3 مرتبہ کلی کریں. کلی کرنے کے بعد اگر آپ کے پاس مسواک ہے تو مسواک کرنا چاہیے, کیونکہ وضو کرنے میں مسواک کرنا بھی سنت ہے. مسواک نہیں ہے تو انگلی سے ہی دانتوں کو صاف کر لیں. پھر اس کے بعد 3 مرتبہ کلی کر لیں. 3 مرتبہ ناک میں پانی ڈالیں. ناک میں پانی ڈالنا یہ نہیں کہ پوری آگے تک چڑھانا, بس ہلکا سا ناک کے اوپر نرم ہڈی تک پانی چڑھائیں. اس کے بعد یہ چھوٹی انگلی سے ناک کو صاف کر لیں اور بس 3 بار ناک میں پانی ڈال لیں, ہے نا. اس کے بعد 3 مرتبہ پورا چہرہ دھوئیں. چہرہ پیشانی کے بالوں سے تھوڑی کے نیچے تک, ایک کان کی لو سے دوسرے کانوں کی لو تک, اس طرح پورا چہرہ 3 مرتبہ دھو لیں. پھر اس کے بعد 3 مرتبہ ہاتھ دھو لیں کوہنیوں سمیت, ہے نا. پھر اس کے بعد مسح کر لیں. چوتھائی سر کا مسح کرنا فرض ہے. چوتھائی سر کا مسح کرنا یعنی ہتھیلی کے برابر فرض ہے نا. پورے سر کا مسح کرنا سنت ہے. اسی طرح سے کانوں کا مسح کرنا یہ بھی سنت ہے. لیکن اگر فرض کتنا ہے؟ چوتھائی سر کا مسح کرنا یہ فرض ہے. پھر اس کے بعد ٹخنوں سمیت آپ پیر دھو لیں 3 مرتبہ, تو یہ ہو جائے گا ہمارا وضو کمپلیٹ. اب وضو میں فرض کتنے ہیں؟ تو وضو میں 4 فرض ہیں. نمبر 1 پورا چہرہ دھونا, ہاتھوں کا دھونا, چوتھائی سر کا مسح کرنا اور دونوں پیروں کو ٹخنے سمیت دھونا. یہ ہیں وضو کے 4 فرض. فرض کس کو کہتے ہیں اور سنتیں کس کو کہتے ہیں یہ سمجھ لیں. دیکھیں فرض اور سنت میں فرق یہ ہے کہ اگر سنت ایک بھی چھوٹ جاتی ہے تو آپ کا وضو صحیح ہو جائے گا. یہ ہے کہ سنت چھوٹنے سے ثواب کم ہو جاتا ہے, لیکن اگر فرض ایک بھی چھوٹ گیا تو وضو ہوتا ہی نہیں ہے. یہ اچھے طریقے سے یاد رکھ لیں, فرض اگر چھوٹ گیا تو وضو ہوگا ہی نہیں. اگر آپ چہرہ دھونا بھول گئے تو وضو ہوگا ہی نہیں. لیکن اگر سنت چھوٹ جاتی ہے تو وضو ہو جاتا ہے, لیکن سنت چھوٹنے کی وجہ سے وضو کا ثواب کم ہو جاتا ہے. آپ کلی کرنا بھول گئے اور آپ نے پورا وضو کر لیا تو وضو ہو جائے گا, لیکن چونکہ کلی کرنا سنت ہے تو سنت چھوٹنے کی وجہ سے ثواب کم ہو جائے گا. یہ ہے سنت اور فرض میں فرق. تو وضو میں 4 فرض ہیں اور وضو میں سنتیں جو ہیں وہ 13 ہیں. وضو میں 13 سنتیں ہیں. نمبر 1 نیت کرنا, یعنی جب ہم وضو کرنے بیٹھ رہے ہیں تو یہ نیت کرنا کہ میں وضو کرنے جا رہا ہوں, تو یہ سنت ہے. اگر بغیر نیت کے ہی کوئی وضو کر لے, آپ کہو گے یار بغیر نیت کے وضو کیسے ہو جاتا ہے؟ دیکھیں اگر کوئی بارش میں نہایا تو اس میں نیت نہیں ہوتی ہے وضو کی, لیکن چونکہ وضو کے جو 4 فرض ہیں وہ نہانے میں بھی, چہرہ بھی دھل جاتا ہے نہانے میں, ہاتھ بھی دھل جاتے ہیں اور پورا سر بھی بھیگ جاتا ہے, پیر بھی دھل جاتے ہیں, تو وضو ہو جاتا ہے. لیکن نیت کرنا وضو میں یہ سنت ہے. نمبر 2 بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا وضو سے پہلے, یہ بھی سنت ہے. نمبر 3 پہلے 3 بار دونوں ہاتھ گھٹنوں تک دھونا, یہ بھی سنت ہے. نمبر 4 مسواک کرنا, یہ بھی سنت ہے. نمبر 5 3 بار کلی کرنا, یہ بھی سنت ہے. اگر کوئی 4 بار کلی کرتا ہے بغیر ضرورت کے تو یہ سنت کے خلاف ہے. اسی طرح سے کوئی 5-6 بار ناک میں پانی ڈال رہا ہے بغیر ضرورت کے, اگر ناک میں واقعی گندگی 3 بار میں نہیں نکلی ہے تو چوتھی بار ناک صاف کی جا سکتی ہے, لیکن بلا وجہ میں 5-6 بار کلی کرنا, ناک میں پانی ڈالنا, یہ سنت کے خلاف ہے. تو نمبر 5 3 بار کلی کرنا. نمبر 6 3 بار ناک میں پانی ڈالنا. نمبر 7 داڑھی کا خلال کرنا. داڑھی کا خلال کرنا ایسے کر کے یوں, اس طرح سے خلال کرنا. نمبر 8 ہاتھ پاؤں کی انگلیوں کا خلال کرنا, ایسے یوں ہاتھ پاؤں کی انگلیوں کا خلال کرنا. چھوٹی والی انگلی سے پیروں کا خلال کیا جائے گا. نمبر 9 ہر عضو کو 3 بار دھونا, چہرہ 3 بار دھونا, ہاتھ 3 بار دھونا, یہ سنت ہے. اگر کوئی 2 بار دھو لے ہاتھوں کو تو وضو اس کا ہو جائے گا, لیکن سنت کے خلاف. 3 بار جو دھویا جاتا ہے وضو میں یہ سنت ہے. اگر کوئی 2 بار دھو لے تو وضو اس کا ہو جائے گا, لیکن سنت کے خلاف. نمبر 10 1 بار پورے سر کا مسح کرنا, 1 بار پورے سر کا مسح کرنا, یہ بھی سنت ہے. اور چوتھائی سر کا مسح کرنا یہ فرض ہے. نمبر 11 دونوں کانوں کا مسح کرنا, اس طرح سے دونوں کانوں کا, یعنی اندر والے حصے میں اس والی انگلی سے میں نے آپ کو بتایا, یہ دیکھیں ایسے ایسے, یہ دونوں کانوں کا مسح کرنا, اور انگوٹھے سے پیچھے کی سائڈ کا مسح کرنا. نمبر 12 ترتیب سے وضو کرنا. ترتیب سے وضو کرنے کا مطلب کیا ہے کہ پہلے گھٹوں تک ہاتھ دھوتے ہیں. ہم لوگ جو وضو کرتے ہیں ترتیب سے ہی وضو کرتے ہیں, یعنی نمبر وائز گھٹوں تک ہاتھ دھونا, کلی کرنا, ناک میں پانی ڈالنا. ایک آدمی آیا, پہلے اس نے پیر دھو لیے, پھر جو ہے وہ ہاتھ دھو لیے, پھر اس کے بعد چہرہ, یعنی الٹی ٹائپ سے وضو کرنا, یہ ترتیب کے خلاف کہلاتا ہے. ترتیب کہتے ہیں اسٹیپ بائی اسٹیپ, ترتیب سے, نمبر بائی نمبر. تو یہ نمبر 12 ترتیب سے وضو کرنا. نمبر 13 پے در پہ وضو کرنا. پے در پہ کہا جاتا ہے کہ ایک عضو, یعنی ہم نے ہاتھ دھوئے, ہاتھ دھونے کے بعد بس جلدی سے دوسرا ہاتھ دھو لیں, پھر اس کے بعد مسح کر لیں, اس کے بعد پیر دھو لیں. یہ نہیں کہ صاحب ہاتھ دھو لیے پھر باتیں کر رہے ہیں,
پھر ہاتھ سوکھ گیا پھر دوسرا ہاتھ دھو لیا. تو ایک عضو سوکھنے نہ پائے اس سے پہلے دوسرا عضو دھو لینا, یہ کہلاتا ہے پے در پہ وضو کرنا. تو یہ وضو کی 13 سنتیں ہیں جو میں نے آپ لوگوں کے سامنے بیان کی ہیں. اس کے علاوہ پھر مستحبات بھی ہیں, پھر اس کے بعد وضو کے مکروہات بھی ہیں, وہ الگ چیزیں, لیکن مین جو چیزیں ہیں وہ وضو کے فرض اور وضو کی سنتیں. ٹھیک ہے نا. تو یہ وضو کے فرض ہو گئے اور وضو کی سنتیں میں نے آپ لوگوں کو یاد کرا دی. اور بھی اگر وضو کے بارے میں کوئی مسئلہ ہو, جیسا کہ میں آپ لوگوں سے کلیئر کرتا رہتا ہوں, آج میں نے سر کا مسح, اس میں عام طور پر لوگ غلطی کرتے ہیں, وہ میں نے آپ لوگوں کے سامنے کلیئر کیا ہے. وضو سے ریلیٹڈ اگر کوئی کوشچن ہو تو اس کلپ کے کمنٹ باکس میں جا کر کمنٹ ضرور کریں. انشاءاللہ نیکسٹ کلپ میں آپ لوگوں کے سوال کے جواب دیے جائیں گے اور اسی پر انشاءاللہ نیکسٹ کلپ ہماری رہے گی. دعاؤں کی گزارش ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.